अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कुफर टूटा खुदा खुदा करके आज कुफर टूटा है जी वेस्ट मरीना का, जो कि 6 माह से मुसलसल डेट पे डेट देते जा रहे थे। हर महीने एक नई डेट सुनने को मिलती थी। तो आज वो मिथ ख़त्म हुई, वो राज, वो अजूबा जो बना हुआ था वो ख़त्म हुआ। आज लाहौर के मकामी होटल पर्ल कॉन्टिनेंटल में वेस्ट मरीना की बैलेटिंग की एक शानदार तकरीब मुनक्किद हुई। जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि जब भी ये बैलेटिंग की तकरीब होगी हम आपको ज़रूर दिखाएंगे। और हमारा मौक़िफ़ बड़ा सीधा है, हम एक न्यूट्रल प्लेटफॉर्म पे रह के सारी चीज़ें डिस्कस करना चाह रहे होते हैं। ना तो हम क्लाइंट को पैनिक करते हैं और ना ही सोसाइटी को गॉडफादर साबित करने की कोशिश करते हैं कि हमें मैक्सिमम व्यूज़ मिलें। और अपने चैनल की फेक मशहूरी के लिए हम किसी को डिग्रेड नहीं करते, हम न्यूट्रल प्लेटफॉर्म पे रह के चीज़ें शेयर कर रहे होते हैं। तो इस तकरीब को हेड किया जी चौधरी खालिद डुडी साहब ने और फराज वडाइच साहब ने। बाकी काफ़ी सारे मुअज़्ज़ज़ जो हमारे रियल्टर्स हैं पूरे लाहौर से, उन्होंने इस तकरीब को ज्वाइन किया। इसमें सबसे पहले तो प्रोजेक्ट को बड़ी तफसील से डिस्कस किया गया, अलनूर ऑर्चर्ड की बैकग्राउंड डिस्कस की गई और इसका फ्यूचर डिस्कस किया गया और फ्यूचर प्रोजेक्ट्स डिस्कस किए गए। उसके साथ साथ इसकी बैलेटिंग करवाई गई और बैलेटिंग कंप्यूटर एक सॉफ्टवेयर से रैंडमली होती है, उसकी भी जैसे ही आती है बैलेटिंग की वीडियो तो मैं आपसे शेयर करूंगा। और उसके एंड में सारा खान और फलक शबीर जो हैं उनकी परफॉर्मेंस भी ली गई। तो बैलेटिंग में सबसे पहले इसके 3 राउंड जो हैं वो सिलेक्ट किए गए और ये एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के थ्रू एक रैंडम बैलेटिंग होती है जिसमें रैंडमली वो सॉफ्टवेयर खुद ही उठा के फाइलों को रैंडमली नंबर लगाता है। तो इसको इस 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया कि 3 दफ़ा उस सॉफ्टवेयर से रैंडम बैलेटिंग करवाई जाएगी और उसके बाद फिर वो 3 जो राउंड होंगे उनकी जो बैलेटिंग हुई होगी उन तीनों में से जो फराज साहब हैं और खालिद डुडी साहब हैं उनमें से कोई एक उठाएंगे और उस राउंड को फाइनल समझा जाएगा। जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये राउंड 1 का आगाज़ है। ये उन्होंने बटन को पुश किया और ये आप देखेंगे कि ये कंप्यूटर सॉफ्टवेयर ने राउंड 1 को रैंडमली ऑपरेट करना शुरू कर दिया। अब ये जितनी भी फाइलें हैं सबको रैंडमली नंबर लगेंगे इस सॉफ्टवेयर के थ्रू कि किसको कौन सा प्लॉट देना है। ठीक हो गया जी। और एक तो ये सारी चीज़ आपको समझानी है और दिखानी है कि इस तरह से बैलेटिंग होती है। और हमारी अब तमाम सोसाइटी, अक्सर सोसाइटीज़ में इसी ट्रेंड को फॉलो किया जाता है कि रैंडम सॉफ्टवेयर के थ्रू सारी उसकी बैलेटिंग करवाई जाती है। ये जी राउंड 1 कंप्लीट हुआ और ये तमाम फाइलों को रैंडमली सॉफ्टवेयर के ज़रिए नंबर लग गए। इसमें किसी इंसान का कोई किरदार नहीं, ये कंप्यूटर जनरेटेड एक रैंडम सॉफ्टवेयर के थ्रू बैलेटिंग है। अब इसके बाद जी शुरू हो जाता है राउंड नंबर 2। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसके 3 राउंड हैं और ये राउंड नंबर 2 शुरू हो जाएगा। इसकी ये रैंडम बैलेटिंग शुरू हो गई रैंडम सॉफ्टवेयर के थ्रू। तो ये आप अपनी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं जो मनाज़र चल रहे हैं। इस तरह से जाके सोसाइटियों की बैलेटिंग होती है। तो होपफुली इस वीडियो को देखने के बाद आपको बेहतरीन आइडिया हो जाएगा कि बैलेटिंग किस तरह से होती है। और एटलीस्ट अलनूर ऑर्चर्ड जो है इसका और अल जलील डेवलपर की तो आपको बेहतरीन आइडिया हो जाएगा ना। ये जी राउंड 2 भी कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद आ जाएगा राउंड 3 जो सेम इसी स्ट्रेटजी के ऊपर राउंड 3 को भी कंप्लीट किया जाएगा। ये राउंड 3 का आगाज हो रहा है। ले जी ये राउंड 3 भी शुरू हो गया सेम एज इट इज़ जैसे पहले 2 राउंड मुकम्मल हुए हैं। ये तमाम अल जलील के सीनियर जो लोग हैं वो रैंडमली को 2-2 चीफ गेस्ट को बुला के उनसे वो उन्होंने इसको ऑपरेट करवाया।
یہ جیسے سامنے آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں ریڈ باکس، اس کے اوپر بٹن لگا ہے، اس کو پریس کرتے ہیں تو وہ پیچھے سارا آپریٹ ہو جاتا ہے۔ تو یہ جی راؤنڈ 3 بھی کمپلیٹ ہو گیا۔ سمجھانے کا آپ کو مقصد یہ ہے کہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ بیلٹنگ ہوتی کیسے ہے اور اس میں انسانوں کا کتنا کردار ہے یا کتنی کو اس میں ہیرا پھیری ہو سکتی ہے، کیا ہو سکتا ہے۔ یہ جی تینوں راؤنڈ کمپلیٹ ہو گئے ہیں بیلٹنگ کے۔ اب طریقہ کار کے مطابق 3 راؤنڈ چن لیے گئے ہیں اور تینوں میں سافٹ ویئر نے رینڈملی فائلوں کو ڈیفرنٹ نمبر لگا دیے۔ اب اس کے بعد جو چیف گیسٹ ہیں چودھری خالد ڈوڈی صاحب اور فراز وڈائچ صاحب، انہوں نے مل کے 3 راؤنڈ جو ہوئے ہیں ان میں سے کسی ایک پرچی کو اٹھانا ہے، اور وہ بھی ہڈن ہوتی ہے، وہ اوپر لکھ کے دیکھ کے نہیں اٹھاتے، یعنی وہ بند پرچی ہے، ان میں سے کسی ایک کو اٹھانا ہے اور اس پہ جو راؤنڈ لکھا ہوگا وہ فائنلی سلیکٹ ہو جائے گا کہ اس راؤنڈ میں جو بیلٹنگ ہوئی ہے یہ فائنل سمجھی جائے گی۔ تو جیسے آپ ابھی دیکھ رہے ہیں کہ دونوں مہمان سٹیج پہ موجود ہیں اور یہ ابھی ایک پرچی اٹھا کے دکھائیں گے کہ جی یہ فائنل ہے، اور وہ بھی رینڈملی اٹھائیں گے۔ بیسیکلی تو یہ 2 رینڈم یونٹس میں تقسیم کیا گیا اس بیلٹنگ کو، پہلے کمپیوٹر کے تھرو رینڈم بیلٹنگ کروائی گئی ہے، پھر یہ پرچی کے تھرو وہ راؤنڈ سلیکٹ کیا جاتا ہے کہ کون سا راؤنڈ فائنل ہے۔ لیں جی پرچی آ گئی، اور اس میں کون سا راؤنڈ فائنل ہوتا ہے جی، تو اس میں فائنل ہوا جی راؤنڈ نمبر 1۔ لیں جی راؤنڈ نمبر 1 جو ہے یہ فائنل سمجھا جائے گا، اور اس میں جس فائل کو جو پلاٹ الاٹ ہوا وہ فائنل اس کو الاٹمنٹ مل جائے گی۔ تو یہ سارا بیلٹنگ کا پروسیجر تھا جو اس تقریب میں ہوا، اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک شاندار تقریب منعقد ہوئی، لوگوں نے بہت انجوائے کیا، اور ہم نے خود اس فنکشن کو اٹینڈ کیا تاکہ ایکچولی گراؤنڈز پہ دیکھا جا سکے کہ ہوا کیا اور بیلٹنگ کا طریقہ کس طرح سے کیا جائے گا۔ اور اس کے بعد کچھ پروجیکٹس کی ڈیٹیل ڈسکس کی گئیں اور کچھ اس کا فیوچر ڈسکس کیا گیا۔ اس آرکیٹیکٹ جو کمپنی ہے جورس بیونا پتہ نہیں اس طرح کے ہے JB کے نام سے، اس کو بلایا گیا، انہوں نے اپنا سارا ڈیٹیل سے ڈسکس کیا۔ پھر سارا خان کو بلایا گیا جو کہ جی ہیں برانڈ ایمبیسڈر، انہوں نے کچھ اپنے خیالات کا اظہار کیا اس گروپ کے بارے میں۔ اس کے ساتھ ریئلٹرز نے اور سارا خان نے تھوڑی ہلا گلا بھی کیا، شغل میلہ لگایا ریئلٹرز کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے پروجیکٹس کے حوالے میں بتایا جو کہ انہوں نے الجلیل ڈیولپرز کے ساتھ کیے۔ اس کے بعد سردار اسلم وڈائی صاحب نے سارا خان سے میپ ریویل کروایا ویسٹ مرینا کا، جو کہ نیکسٹ 48 آورز کے اندر ہر جگہ پہ اویلیبل ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بتایا کہ آپ اپنا پلاٹ نمبر کیسے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اپنا CNIC رجسٹرڈ CNIC، اپنا فائل نمبر اور اپنا رجسٹرڈ موبائل نمبر ویب سائٹ کے تھرو ایکسیس کر کے آپ یہ تینوں چیزیں ڈال کے تو اپنا پلاٹ نمبر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ساری سچویشن رہی جی، اور اس کے بعد سردار اسلم وڈائی صاحب نے ایک اور خوشخبری سنائی کہ آئندہ کچھ 2 سے 3 مہینے کے اندر ویسٹ مرینا کی ڈیولپمنٹ کا کام بھی شروع ہو جائے گا، جو کہ بڑی خوشائن چیز ہے۔ تو ہم نے سارا وقت یہ کوشش کی کہ ہم کلائنٹ اور جو ڈیولپر ہے اس کے درمیان جو نیوٹرل پوزیشن ہے وہ آپ تک پہنچائیں، تاکہ نہ ہمارا کلائنٹ پینک ہو اور نہ ہی سوسائٹی والے پینک ہوں، کیونکہ ان کی اپنی لیمیٹیشنز ہیں، کلائنٹ کی اپنے مسائل ہیں، تو دونوں کے پاس ایک نیوٹرل ویو جائے تاکہ وہ اپنی انویسٹمنٹ کو سیکیور سمجھے۔ تو الحمدللہ آج سارے انویسٹرز کے لیے بڑی خوشی کی خبر اور بڑا اچھا دن ہے کہ ان کا جو ہے انویسٹمنٹ آج سیکیور ہو گئی اور آن وے ہے اور پروفٹ کی طرف جا رہی ہے۔ تو یہ میپ ریویل کے کچھ مناظر ہیں جی، آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے میپ دکھایا جا رہا ہے اور آگے تھوڑا اس کو انجوائے کیا جا رہا ہے۔ تو اینڈ پہ فلک شبیر نے کچھ سانگز کے اوپر پرفارمنس دی اور پارٹی موڈ بنایا اور ہلا گلا کیا۔ یہ ساری تقریب کے مناظر ہیں جی۔ اپنی فیڈ بیک ضرور دیجئے گا، اپنے کمنٹس دیجئے گا تاکہ ہم کچھ سیکھ سکیں، آپ کے لیے اور اچھا بہتر پرفارم کر سکیں۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔